अखबार अहाद को कबूल करने की शराइत। अखबार अहाद में से कोई खबर यानी हदीस जिन शराइत के साथ कबूल की जाती है वो ये है: जब उसकी सनद मुत्तसिल हो, उसका रावी अ, अदालत व ज़ब्त से मुत्तसिफ हो, और उसकी सनद या उसके मतन में कोई इल्लत या शज़ूज़ ना पाया जाए। यानी ये पांच शराइत हैं: सनद का मुत्तसिल होना, रावी का आदिल होना, रावी का जाबित होना, उस रिवायत में कोई इल्लत या इल्लत का ना होना चौथी शर्त, और पांचवी शर्त यह है कि उसमें कोई शुजूज ना हो। सनद के मुत्तसिल होने का मतलब यह है कि उसके दरमियान में उसका कोई रावी साकित ना हो, बल्कि उसकी कड़ियां शुरू से आखिर तक मिली हुई हों। जो सनद हो, उसकी सारी कड़ियां मिली हुई हों, उस दरमियान में से कोई भी रावी मिस ना हो, इसको कहते हैं सनद का मुत्तसिल होना। रावी के अदालत से मुत्तसिफ होने या दूसरे लफ्जों में उसके आदिल होने का मतलब यह है कि वो आकिल व बालिग मुसलमान हो, जिन चीज़ों का शरीयत में हुक्म दिया गया हो उन पर अमल करता, और जिन चीज़ों से रोका गया हो उनसे बचता हो। किसी गुनाह कबीरा का मुर्तकिब ना होता हो और किसी गुनाह सगीरा पर इसरार ना करता हो, और जो चीज़ें अखलाक हसना के मुनाफी हों इन उनसे अपने आप को महफूज रखता हो। तो रावी के आदिल होने का मतलब यह है कि जो चीज़ें उसके अखलाक से मुतल्लिका हैं, उसकी नेकी से मुतल्लिका हैं, वो उनमें जो है ना उसमें कोई कमी ना हो। रावी के ज़ब्त से मुत्तसिफ होने या दूसरे लफ्ज़ों में उसके ज़ाबित होने का मतलब यह है कि पहले रावी से उसने जो बात सुनी वो उसे अपने सीने या अपनी किताब में उस तरह महफूज करे इस तरह महफूज करे कि उसे अगली रावी तक मुंतकिल कर दे और जब चाहे उसे बयान कर सके। यानी उसकी जो मेमोरी है, उसका जो हाफजा है, वो बहुत कवी हो, उसमें कोई कमजोरी ना हो, बातों को अच्छी तरह से याद रख सकता हो। इसकी दो किस्में, इसको हम छोड़ते हैं। उसके बाद हदीस की सनद और मतन में किसी इल्लत के ना होने का मतलब यह है कि उनमें कोई ऐसी चीज ना पाई जाए जो हदीस को ना काबिल एतबार बना दे, चाहे वो बज़ाहिर काबिल कबूल नजर आती हो। मतन में शुजूज होने का मतलब यह है कि रावी जो अगरचे अदालत और जब्त से मुत्तसिफ हो, कोई ऐसी बात कहे जो किसी दूसरी रिवायत या रिवायतों में किसी ऐसे रावी ने कही हो जो हिफ्स में उससे बरतर हो, या ऐसे रावियों ने कही हो जो तादाद में ज्यादा होने की वजह से उसकी बनिस्बत ज्यादा काबिल तरजीह हो। यानी जो ये बात है ना कि मतलब में शुजूज ना हो, वो ये है कि पिछले लेक्चर में भी हमने ये बात की थी कि कोई ऐसी रिवायत जिसके रावी ज्यादा बेहतर हैं, ज्यादा अच्छे रावी हैं, एक ऐसी रिवायत, और एक दूसरी रिवायत हो जिसके रावियों का जो मर्तबा है वो वाला ना हो जो कि उस रिवायत का था, उनसे लो दर्जे के हों। और जो लो दर्जे की सनद वाली रिवायत है उसमें कोई ऐसी बात की जा रही हो जो कि अच्छी सनद वाली रिवायत के खिलाफ बात जा रही हो, तो इसको शुजूज कहते हैं। तो ऐसा भी नहीं होना चाहिए। तो जो पहली तीन शराइत हैं उसका ताल्लुक सनद के साथ है, सनद के साथ है। और जो अगली दो चीजें हैं इसमें उसमें इल्लत और शुजूज ना हो, ये दोनों चीजें इनका ताल्लुक मतन के साथ है। यानी एक हदीस में दो चीजें होती है ना, दो हिस्से होते हैं एक हदीस के। पहला हिस्सा होता है सनद का, जिसमें रावियों की बात होती है, किस रावी ने किससे सुना, और फिर जो है बात पहुंचती है अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम तक, इसको सनद कहते हैं। और जो अगला हिस्सा है जिसमें अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम का कौल या आपका फेल या आपकी तकरीर होती है, उसको मतन कहते हैं। तो जो पहली तीन शराइत हैं उसका ताल्लुक सनद के साथ है, रावी आदिल हो, जाबित हो, और जो है ना सनद मुत्तसिल हो। इन तीनों चीजों का ताल्लुक सनद के साथ है। और जो अगली दो शराइत हैं, रवायत में इल्लत और शुजूज ना हो, इसका ताल्लुक मतन के साथ है। मुहद्दिसीन के नजदीक मकबूल हदीस के दो दर्जे हैं: एक सही, जब उसमें मज़कूरा बाला शराइत पूरी तरह पाई जाती हैं, जो पांच शराइत हमने पढ़ी हैं, जब वो पूरी पाई जाएंगी तो उसको सही हदीस कहा जाएगा। और दूसरा हसन, जब रावी के जब्त में कमी हो। यानी पांच चीजें हैं ना: सनद मुत्तसिल हो, रावी आदिल हो, रावी जाबित हो, ये तीसरी शर्त है। तो इस तीसरी शर्त में अगर कोई मसला आ गया, जो उसका जब्त है, जो उसका हाफजा है, जो उसकी मेमोरी है, अगर थोड़ी सी वीक हुई, तो वो जो हदीस है वो सही नहीं रहेगी बल्कि हसन हो जाएगी। अगर वो पांच शराइत बिल्कुल पूरी हों जो हमने पढ़ी हैं, तो वो हदीस सही होगी। और अगर उन पांच शराइत में से एक शर्त जो जिसका ताल्लुक जब्त के साथ है,
अगर वो उसमें कोई मसला आ जाए, उसमें रावी के ज़ब्त में कमी हो, उसका हाफ़ज़ा थोड़ा-सा कमज़ोर हो, तो वो हदीस सही के दर्जे से उतर के हसन बन जाएगी। और दूसरा, हसन जब रावी के ज़ब्त में कमी हो, अगरचे उसकी अदालत में कोई कमी ना हो, और अगर रावी के ज़ब्त और अदालत दोनों में कमी हो, तो इसकी रिवायत मकबूल नहीं बल्कि मरदूद हो जाएगी। अगर 2 शराइत में मसला आ जाए, रावी जो है ना आदिल भी ना हो और ज़ाबित भी ना हो, उसके ज़ब्त में भी मसला आ जाए, उसकी अदालत में भी मसला आ जाए, तो उस रिवायत को ज़ईफ़ कहेंगे, ना कि हसन कहेंगे। अगर सिर्फ़ ज़ब्त में मसला हो, तो उसको हसन कहेंगे। सही हदीस जिसमें मज़कूरा शराइत मुकम्मल तौर पर पाई जाएँ, सिर्फ़ रिवायत ही के एतबार से मकबूल नहीं होती, बल्कि दिरायत के एतबार से भी मकबूल होती है। पहली 3 शराइत यानी सनद के मुत्तसिल होने, रावी के ज़ाबित होने और उसके आदिल होने का ताल्लुक अगर फ़न रिवायत से है, तो अगली 2 शराइत यानी इल्लत के ना होने और शुज़ूज़ के ना होने का ताल्लुक फ़न दिरायत से है। यानी 2 चीज़ें होती हैं ना, एक होती है रिवायत और एक होती है दिरायत। रिवायत का ताल्लुक होता है आमतौर पे उसकी सनद के साथ, रावियों के साथ। किसी भी हदीस की सनद कैसी है, उसके रावी कैसे हैं, तो उसमें जो है वो सनद से मुतल्लिका तफ़सीलात सारी होती हैं। दिरायत का ताल्लुक होता है अक़ल के साथ। यानी कोई भी जो बात है, अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तरफ मंसूब कोई बात है, वो अकल के मयार पर और अकल की मीज़ान पे पूरी उतरती है कि नहीं उतरती। तो दिरायत का बेसिकली ताल्लुक जो है वो अकल के साथ होता है, और जो रिवायत का ताल्लुक होता है वो सनद के साथ होता है। तो अगली 2 शराइत यानी इल्लत के ना होने और शुज़ूज़ के ना होने का ताल्लुक फ़न दिरायत से है। इसलिए ये नामुमकिन है कि कोई हदीस सही हो और उसमें कुरान या मुतवातिर सुन्नत या अक़ल सरी के खिलाफ कोई चीज़ पाई जाए। कुरान के मज़ामीन तो सबके सामने थे और मुहद्दिसीन उस वक़्त फ़न्ने हदीस में नहीं पढ़ते थे जब तक कुरानी उलूम पर हर तरह से अबूर हासिल ना कर लेते। सही हदीस जो इस तौर पर सही करार पाए, इससे एक रिवायत में इमाम मालिक, इमाम अहमद इब्न हम्बल, इब्न हज़म और बहुत से उलमाए हदीस के नज़दीक इल्म यकीन हासिल होता है। जो सही हदीस है, उससे बाज़ उलमा मिसाल के तौर पे इमाम मालिक, इमाम अहमद बिन हम्बल और इमाम इब्न हज़म रहमहुल्लाह के नज़दीक इल्म यकीन हासिल होता है। यानी इल्म 2 तरह का होता है ना, एक होता है ज़न्नी और एक होता है यकीनी, या कतई। ज़न्नी या कतई या ज़न्नी या यकीनी, यकीनी और जो है ना कतई एक ही चीज़ है। तो बाज़ उलमा के नज़दीक जो हदीस होती है, उससे हमें यकीनी इल्म हासिल होता है, कतई इल्म हासिल होता है। इमाम इब्न तैमिया रहमहुल्लाह ने इसे मुतवातिर की एक किस्म करार दिया है और इसी राय को अक्सर उलमाए हदीस की तरफ मंसूब किया है। वो कहते हैं, तवातुर के लफ्ज़ से कई मानी मुराद लिए जाते हैं, क्योंकि मुतवातिर से मुराद वो चीज़ होती है जिससे इल्म हासिल हो। लेकिन कुछ लोग हैं जो मुतवातिर उसी को मानते हैं जो बहुत से रावियों ने नक़ल किया हो। सही बात जो अक्सर यानी अक्सर उलमाए हदीस का मसलक है, यही है कि इल्म का हुसूल कभी रावियों की कसरत से होता है और कभी दीनदारी और ज़ब्त की बदौलत उनकी सिफ़ात से। यानी वो ये कहना चाह रहे हैं कि कई दफ़ा जो इल्म यकीनी हासिल होता है, उसके लिए ज़रूरी नहीं होता कि उसको बहुत ज़्यादा रावियों ने एक चीज़ को बयान किया हो। कई दफ़ा अगर रावी कम भी हों, लेकिन उनकी दीनदारी और उनका ज़ब्त इतना अच्छा हो, तो उसकी बुनियाद पे भी इल्म यकीनी हासिल हो जाता है। मकबूल हदीस के ये 2 दर्जे मुहद्दिसीन ने मुकर्रर किए हैं। इनसे सरफ़ नज़र करते हुए जमहूर फ़ुक़हा के नज़दीक मकबूल हदीस से सिर्फ़ ज़न या इल्म ज़न हासिल होता है, जैसे जैसे कि हम ऊपर बता चुके हैं। लेकिन इस पर अमल सबके नज़दीक वाजिब है, क्योंकि इसमें झूठ से ज़्यादा सच के पाए जाने का पहलू गालिब है। यानी जो जमहूर फ़ुक़हा हैं, उनके नज़दीक एक हदीस से इल्म यकीनी नहीं बल्कि इल्म ज़न्नी हासिल होता है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि वो जब कहते हैं कि हमें हदीस से इल्म ज़न्नी हासिल होता है या हदीस ज़न का फ़ायदा देती है, तो वो ये कहें कि हदीस अब नाक़ाबिल एतबार है या उस पे अमल करना वाजिब नहीं है, ऐसा नहीं है। वो ज़न इसको कहते हैं, इससे इल्म ज़न्नी हासिल होता है। लेकिन ये वो वाला ज़न है जो जिसको हम ज़न्ने गालिब कहते हैं, जिसमें सच के इम्कानात बहुत ज़्यादा हैं। तो वो ज़न्नी कहते भी हैं, लेकिन इसके बावजूद वो उसको काबिल अमल कहते हैं। उसकी बुनियाद पे चीज़ों को फ़र्ज़ वाजिब का दर्जा भी देते हैं। उसके बाद है सही अहादीस को रद्द करने के लिए हनफिया के चंद उसूल। यानी
یہ جو اصول ہے نا بیسیکلی انہوں نے جو مصنف ہیں انہوں نے اپنے ایک سمجھ لیں کہ ایک غصے کا اظہار کیا ہے کہ حنفیہ نے جو حدیث کو قبول کرنے کے اصول بتائے ہیں نا وہ اصل میں حدیث کو قبول کرنے کے نہیں بلکہ حدیث کو رد کرنے کے اصول بنتے ہیں، وہ یہ کہنا چاہ رہے ہیں۔ یعنی جو 5 اصول ہیں جو جمہور نے بتائے ہیں وہی احناف نے بتائے ہیں، لیکن مزید انہوں نے 7 اصول بتائے ہیں حدیث کو قبول کرنے کے۔ تو مصنف یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو اصول انہوں نے بتائے ہیں یہ حدیث کو قبول کرنے کے نہیں بلکہ حدیث کو رد کرنے کے اصول زیادہ لگتے ہیں۔ دوسروں کی طرح حنفیہ بھی حدیث کو مقبول یا مردود قرار دینے کے لیے محدثین کی مذکورہ بالا شرائط کو تسلیم کرتے ہیں، لیکن درایت یا شدت احتیاط کے نام سے انہوں نے بعض ایسے اصول وضع کیے ہیں جن سے انہوں نے صحیح احادیث کی ایک بڑی تعداد کو رد کر دیا ہے۔ ان میں سے چند معروف اصولوں کا ہم ذیل میں جائزہ لیتے ہیں۔ 5 تو وہی ہیں، اگلے جو 7 اصول ہیں ان کا جائزہ لیتے ہیں۔ ان میں سے پہلا یا چھٹا اصول ان کا یہ ہے کہ اخبار احاد کو قرآن کے عمومات اور ظواہر پر پیش کیا جائے۔ اگر اس سے قرآن کے کسی عام یا ظاہر کی مخالفت ہوتی ہو تو قرآن کو لیا جائے گا اور اس خبر یا حدیث کو رد کر دیا جائے گا، کیونکہ قرآن قطعی الثبوت ہے اور اس کے ظواہر و عمومات بھی قطعی الدلالت ہیں۔ تو وہ کہتے ہیں کہ جو اخبار احاد ہیں یا احادیث ہیں ان کو قرآن کے ظاہر پہ اور عام پہ پیش کیا جائے گا۔ تو اگر وہ اس عموم کے مطابق ہیں اور اس قرآن کے ظاہر کے مطابق ہیں تو ان کو لیا جائے گا، اگر وہ ان کے خلاف ہیں تو ان کو چھوڑ دیا جائے گا۔ تعجب ہے کہ ان میں سے بعض حضرات اپنے اس اصول پر استدلال ایک حدیث سے کرتے ہیں جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے تمہیں میری طرف سے اگر کوئی بات پہنچے تو اسے اللہ کی کتاب پر پیش کرو، اگر وہ اللہ کی کتاب کے مطابق ہو تو وہ میری ہی بات ہوگی اور اگر اس کے مطابق نہ ہو تو وہ میری بات نہ ہوگی۔ حالانکہ یہ ایک جھوٹی اور موضوع حدیث ہے جسے بعض الحاد پسند لوگوں نے شریعت کا مذاق اڑانے کے لیے وضع کیا تھا، جیسا کہ امام شافعی کے ساتھ عبد الرحمن بن مہدی رحمہ اللہ نے اس کی تصریح کی ہے، بلکہ اس حدیث کا باطل ہونا خود اسے قرآن پر پیش کرنے سے واضح ہو جاتا ہے۔ یعنی انہوں نے جس چیز سے استدلال کیا ہے اور جس حدیث کا بنیاد بنا کے انہوں نے ایک اصول بنایا ہے وہ حدیث ہی صحیح نہیں ہے، موضوع حدیث ہے۔ بہرحال اس میں شک نہیں کہ قرآن قطعی ثبوت ہے، لیکن اس کی دلالت کہیں قطعی ہے اور کہیں ظنی، جیسا کہ ہم گزشتہ فصل میں بیان کر چکے ہیں۔ تو ہم نے پہلے یہ بات کی تھی کہ جو قرآن ہے وہ قطعی الثبوت ہے، اپنے ثبوت میں قطعی ہے اور اپنی دلالت میں ظنی ہے، جبکہ جو حدیث ہے وہ اپنے ثبوت میں ظنی ہے اور اپنی دلالت میں اپنی امپلیکیشن میں وہ قطعی ہے۔ یہ بات سمجھ آ گئی تھی؟ کوئی بتائے گا اس کا مطلب کیا ہے؟ قرآن قطعی الثبوت ہے اور حدیث جو ہے وہ ظنی الثبوت ہے۔ قرآن جو ہے وہ ظنی الدلالہ ہے اور حدیث جو ہے وہ قطعی الدلالہ ہے۔ یہ مطلب یہ بات سمجھ آ گئی ہے؟ کوئی بتائے گا اس کا کیا مطلب ہے؟ شیخ صاحب کیا پوچھا آپ نے؟ قرآن جو ہے وہ قطعی الثبوت ہے اور حدیث جی، جو ہے وہ قطعی الدلالہ ہے، اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ قرآن ہم تک پہنچنے میں قطعی ثبوت ہے، بالکل صحیح۔ اور یعنی کہ اور جو حدیث ہے وہ ہم تک پہنچنے میں قطعی الدلالہ ہے، نہیں نہیں یعنی کہ خبر احاد۔ نہیں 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 ہم تک جی سر، پہنچنے میں ظنی الدلالہ ہے، سوری ظنی ظنی الثبوت، الدلالہ، سوری ظنی ظنی الدلالہ، الثبوت، ظنی الثبوت، ظنی الثبوت۔ جی ظنی ثبوت ہے، ظنی ثبوت ہے، لیکن شیخ صاحب یہ خبر احاد سے متعلق ہی ہے نا؟ خبر احاد اور حدیث ایک ہی چیز ہے نا، اس میں کوئی فرق تھوڑی ہے۔ خبر احاد اور حدیث نہیں ایک ہی شیخ صاحب، چیز ہے۔ میں خبر احاد اور متواتر، جی چیز تو ہے کہ میں خبر احاد اور متواتر کی تقسیم کی وجہ سے یہ سوال کیا تھا۔ ہاں لیکن جنرلی خبر احاد اور حدیث میں کوئی فرق نہیں ہے۔ باقی جو اس کی اگلی تقسیم ہے
جو متواتر ہے وہ اس سے الگ تقسیم ہے، لیکن احادیث کو عموماً اخبار احاد ہی کہا جاتا ہے. جزاک اللہ خیر. تو جو ہے یہ بات سمجھ سر لیں سب لوگ. جی جی. سر میرا ایک کوشچن ہے، آپ یہ ضنی اور دلالہ دوبارہ ایکسپلین کر دیں، یہ کیسے ہے ضنی کیسے ہے؟ دیکھیں جو پہلے قرآن سے متعلق سمجھ لیں. قرآن جو ہے اپنے ثبوت میں قطعی ہے، اور اپنی امپلیکیشن میں، اپنی دلالت میں وہ ضنی ہے. یعنی جس طرح وہ بتا رہے ہیں نا کہ پہنچنے میں، ہم تک پہنچنے میں اس میں کوئی بھی شک یا شبہ نہیں ہے، اس لیے وہ ثبوت کے اعتبار سے، ثابت ہونے کے اعتبار سے قرآن قطعی ہے. ٹھیک ہے. وہ تواتر سے پہنچا ہے، اور اس میں کوئی جو ہے نا شک و شبہ موجود نہیں رہا، تو اس اعتبار سے قرآن ثبوت میں ضنی ہے، ثبوت میں قطعی ہے، ایکسپلیسٹ ہے، قطعی الثبوت ہے. اور قرآن اپنی دلالت میں قطعی نہیں، ضنی ہے. وہ اس طرح کے قرآن کے جو الفاظ کے میننگز ہیں، معانی ہیں، وہ ایک سے زیادہ ہو سکتے ہیں. مثال کے طور پہ جو ہے نا طلاق یافتہ خاتون کے بارے میں آتا ہے کہ وہ 3 قروء انتظار کرے. سلاست قروء، 3 قروء انتظار کرے، قرآن میں ہی آتا ہے. اب قروء سے کیا مراد ہے؟ قروء سے مراد کسی نے جو ہے وہ پاکی کی حالت لی ہے، کسی نے ناپاکی کی حالت لی ہے. تو یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ قرآن کے جو الفاظ ہیں وہ اپنی دلالت میں، اپنا معنی بتانے میں وہ ضنی ہے. ٹھیک ہے، ضنی ہے، قطعی نہیں ہے. قرآن کے بارے میں یہ بات یعنی بالکل طے شدہ ہے کہ اس کے یہ اپنے ثبوت میں قطعی ہے اور اپنی دلالت میں ضنی ہے. ٹھیک ہے. اور حدیث اس سے الٹ ہے. حدیث اپنے ثبوت میں وہ ضنی ہے، ثابت ہونے میں، ہم تک پہنچنے میں ضنی ہے. یعنی وہ ساری احادیث جو ہے وہ متواتر نہیں ہوتی، ان میں جو ہے وہ اخبار احاد بھی ہوتی ہیں، اور جو ہے اس اعتبار سے، ہم تک پہنچنے کے اعتبار سے، ثابت ہونے کے اعتبار سے جو احادیث مبارکہ ہیں وہ ضنی ہیں. لیکن اپنا معنی بتانے میں اور اپنا مفہوم بتانے میں احادیث مبارکہ وہ قطعی ہیں، قطعی الدلالہ ہیں. قرآن جو ہے وہ قطعی الثبوت ہے اور ضنی الدلالہ ہے، جبکہ حدیث وہ ضنی الثبوت ہے اور قطعی الدلالہ ہے. ٹھیک ہے، کلیئر ہے بات؟ جی سر. کوئی مشکل تو نہیں رہی اس میں؟ مزید تفصیل کی ضرورت ہے؟ سمجھ نہیں آئی ابھی؟ آگے یہ سر. ایک چیز جی بہن پہلے آپ پوچھ لیں. جی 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 بتائیے گا جس نے. بہن کا سوال پورا ہو گیا. شاید انہوں نے یہ کہنا تھا کہ سمجھ آ گئی ہے. شیخ صاحب دیکھیں، جب ہمارے پاس قرآن بھی اسی اسلوب سے آیا ہے، اسی سند کے ساتھ آیا ہے، اور حدیث بھی اسی سند کے ساتھ آئی ہے، انہی لوگوں کے ذریعے ہم تک یہ چیزیں پہنچی ہیں، تو پھر ہم ایک کو قطعی ثبوت اور ایک کو ضنی ثبوت کیوں کہہ رہے ہیں؟ اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ ٹرمنالوجی صحابہ کے ٹائم پہ تو نہیں تھی، نہ ہی ائمہ اربعہ کے ٹائم پہ تھی. ہاں یہ بات بالکل صحیح ہے. اس میں نا اصل میں جو قرآن پہنچا ہے نا، قرآن بھی انہی لوگوں نے پہنچایا ہے جو جن لوگوں نے حدیث پہنچائی ہے. لیکن جس اہتمام کے ساتھ قرآن کریم کو لکھا گیا اور آگے بیان کیا گیا ہے نا، حدیث کو اس اہتمام کے ساتھ لکھا نہیں گیا اور اس اہتمام کے ساتھ آگے نہیں پہنچایا گیا. حالانکہ احادیث بھی اسی طرح محفوظ ہیں، جس طرح قرآن محفوظ ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. لیکن یہ بھی محدثین کا اور علماء کا یہ ایک احتیاط سمجھ لیں. یہ احتیاط ہے کہ وہ قرآن میں اور حدیث میں تھوڑا سا فرق کرتے ہیں. حالانکہ احکام لینے میں وہ جو ہے نا کوئی فرق نہیں کرتے. جب احکام لیے جائیں گے، قرآن سے بھی اسی طرح احکامات لیے جائیں گے، جو ہے حدیث سے بھی اسی طرح احکامات لیے جائیں گے جس طرح قرآن سے لیے جاتے ہیں. لیکن یہ ایک احتیاط ہے کہ وہ اس کو جو ہے نا ضنی کہا جاتا ہے ثبوت کے اعتبار سے. یہ صرف محض احتیاط کے طور پہ ہے، ورنہ احکام لینے میں قرآن میں اور اس میں کوئی فرق نہیں ہے. اور جب محدثین یا علماء اس کو ضنی کہتے ہیں حدیث کو،
तो इससे मुराद ये नहीं होता कि लाजमन इसमें जो है ना झूठ होगा, बस वो ये है कि इसमें जो है ना झूठ होने के कहीं ना कहीं कोई इम्कानात मौजूद है, क्योंकि वो जो है ना इसको उस एहतमाम से नहीं लिखा गया था जिस तरह के कुरान को लिखा गया था, वरना जो है ना इनमें कोई वही होने के एतबार से कोई फर्क नहीं है। वो वही जली है कुरान करीम, और ये वही खफी है। हनफिया इस जज़ाकल्लाह बारे में खैर। मुनफरिद हैं कि वो इसके तमाम ज़वाहिर और उमूमात को कतई दलाला मानते हैं। अच्छा, अहनाफ जो है ना कुरान कुरान को भी कतई दलाला ही मानते हैं, कुरान को भी कतई दलाला कहते हैं। जो जावेद अहमद गामदी साहब हैं, जो मारूफ स्कॉलर हैं, वो भी कुरान को कतई दलाला ही मानते हैं। वो कहते हैं कि कुरान का जो है ना एक एक लफ्ज वो कतई है अपने सबूत के एतबार से भी और दलालत के एतबार से भी। बस हमारे लोग वो मेहनत नहीं करते, कोशिश नहीं करते, वरना उनको हर बात जो है ना उसमें समझ आ जाए और जो है ना एक लफ्ज का माना मुतय्यन हो जाए। उनके अलावा ये बात किसी दूसरे फकीर ने नहीं कही। यानी मुसन्निफ कह रहे हैं कि जो कुरान का जो उमूम और ज़वाहिर हैं वो कतई दलाला अहनाफ कह रहे हैं ना, तो उनके अलावा किसी दूसरे फ़कीह ने ये बात नहीं की, और ये बजाते खुद अक्ल सरी और दुनिया की हर जबान के कवायद से मुतसादिम है। इसकी वजह यह है कि इमाम अबू हनीफा रहमहुल्लाह और उनके असहाब के ज़माने में इराक बिदात ख्वाहिशात पर मबनी बातिल नजरियात और सियासी और कलामी फिरकों के माबैन सख्त कशमकश की आमाजगा बना हुआ था, और उसमें झूठ जोरों पर था। हत्ता कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस भी उससे महफूज ना रही थी, और उन अहादीस की छान फटक करना, उनके रावियों के हालात मालूम करना और उनकी सनदों पर गौर व फिक्र करके सही अहादीस को ज़ईफ और मौजू अहादीस से अलग करना कोई आसान काम न था। यानी वो इमाम अबू हनीफा रहमहुल्लाह इराक में थे, और वहां पे झूठ जो है वो बहुत जोरों पे था, और झूठी अहादीस, ज़ईफ अहादीस, और जो है ना वो इतना ज्यादा मिक्सचर बना हुआ था कि उनको अलग करना बड़ा मुश्किल था। तो यानी वो बताना ये चाह रहे हैं कि अहनाफ ने जो कुरान पे ज्यादा अपनी फिका का ज्यादा मदार कुरान पे रखा है, उसकी वजह क्या बनी है? उसकी वजह ये बनी है कि वो उस जमाने में झूठ बहुत जोरों पे था, और अहादीस, सही अहादीस को ज़ईफ अहादीस से अलग करने का अभी तक कोई खास काम वहां पे हुआ नहीं था। तो इस एतबार से फिर अहनाफ ने जो है ना ज्यादातर उसूल इस तरह के बनाए हैं कि जिसका ताल्लुक कुरान के साथ है। इसलिए उन हजरात ने अपना ज्यादातर एतमाद कुरान पर रखा जो कतई सबूत था, और उसके ज़वाहिर व उमूमात पर उन्होंने कोई पाबंदी ना लगाई। इसके बाद उन्होंने अखबार अहाद को जो उन्हें मिली कुरान पर पेश किया, अगर उन्हें उसके खिलाफ ना पाया तो उन्हें कबूल कर लिया और उन पर अपने मसाइल की बुनियाद रखी, बगैर इसके कि वो उसकी सनदों पर भी गौर करते और उनके रावियों के हालात भी मालूम करते। यानी उस जमाने में इराक में चूंकि सनदों वगैरह के हवाले से, रावियों के हवाले से कोई ज्यादा काम नहीं हुआ था, और कुरान करीम उनके पास सही हालत में, सही सूरत में मौजूद था, तो उन्होंने बजाय इसके कि वो जो है ना सनदों की जांच पड़ताल करते, उन्होंने ये काम ज्यादा नहीं किया। उन्होंने इसका हल ये निकाला कि हम जो कुरान करीम हमारे पास मौजूद है, इन अहादीस को जो उनके पास ज़ईफ, मौसू, सही सारी मौजूद थी, तो उन्होंने कहा कि हम इनके जो सनद है उसमें पढ़ने के बजाय हम इनमें से जो हदीस हमारे पास आई हैं, इनको कुरान के उमूम पर रखते हैं। कुरान की आयत के खिलाफ अगर कोई हदीस होती है ना, उसको हम छोड़ देंगे, और अगर कुरान का उमूम उस हदीस के मुताबिक होगा तो उस हदीस को हम ले लेंगे। तो ये ज्यादा वजह बनी है अहनाफ के जो उसूल हैं वो उन्होंने उसकी बुनियाद ज्यादातर कुरान पे रखी, और हदीस मुबारक को उन्होंने किसी एक और एंगल से देखा। ये काम यकीनन उन्होंने एहतियात और तकवे के पहलू से अंजाम दिया, मुबादा कि वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ कोई ऐसी बात मंसूब कर दें जो कुरान के खिलाफ हो। अल्लाह ताला उन पर रहम फरमाए और उनकी मेहनतों को दर्जा कबूलियत बख्शे कि वो उन हालात में यही कर सकते थे, और यही उन्होंने किया। वो माजूर थे, और उनके इज्तिहाद का उन्हें यकीनन अजर मिलेगा। अगर सही हुआ तो दोहरा अजर, और अगर गलत हुआ तो अकहरा अजर, यानी एक अजर मिलेगा। लेकिन उनके जो पैरोकार बाद में आए, चौथी और पांचवी सदी में, और उन्होंने उनसे मनकूल फरूई मसाइल से फिका के उसूल निकाले, उन्होंने अगरचे इमाम बुखारी रहमहुल्लाह और दूसरे मुहद्दिसीन की सख्त मेहनत की बदौलत तमाम अहादीस को जमाशुदा पाया, बल्कि ये भी पाया कि उनके रावियों के हालात किताबों में दर्ज कर दिए गए थे, और सही अहादीस को ज़ईफ अहादीस से अलग करके बयान कर दिया गया था। उन्होंने मुहद्दिसीन की उन काविशों की कोई कदर नहीं की। यानी चले उस जमाने में जब इमाम अबू हनीफा रहमहुल्लाह मौजूद थे, या उनके बाद इराक में इतने ज्यादा मसाइल बने हुए थे, और अहादीस मुबारक
صحیح حالت میں وہاں جمع نہیں تھیں، تو وہاں تو چلو ٹھیک ہے، بات سمجھ آ گئی کہ انہوں نے قرآن پہ مدار رکھ کے کچھ اصول بنا لیے۔ اب ہونا یہ چاہیے تھا کہ جب احادیث مبارکہ پہ کام مکمل ہو گیا اور احادیث جمع ہو گئیں، امام بخاری رحمہ اللہ اور دوسرے محدثین نے بہت سارا حدیث سے متعلق کام کر دیا، تو چوتھی اور پانچویں صدی میں جو لوگ علماء احناف آئے، تو ان کو چاہیے یہ تھا کہ ان احادیث سے استفادہ کرتے اور ان احادیث کی بنیاد پہ اپنے جو اصول بنائے گئے تھے فقہ حنفی کے، اس کو ذرا ریویو کرتے، اس کو جو ہے دوبارہ سے اس کو دیکھتے، اثر نو غور کرتے، لیکن انہوں نے ایسا نہیں کیا۔ شیخ بعض صاحب یہاں محدثین، پر ایک پوائنٹ ہے، جی جی شیخ صاحب یہاں پر ایک پوائنٹ ہے کہ اگر آپ مقدمہ صحیح مسلم کو دیکھیں تو اس میں آتا ہے کہ ابن سیرین نے، جو مشہور تابعی تھے، انہوں نے کہا تھا کہ ایک وقت ایسا تھا کہ ہم لوگ پھر سند پوچھتے تھے، کوئی بھی اگر کہتا تھا کہ حدثنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو ہم اس کی بات پہ یقین نہیں کرتے تھے۔ اور دوسری عراق کے اندر عبداللہ بن مسعود کے شاگرد بھی موجود تھے، حضرت عبداللہ بن مسعود کے، اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شاگرد بھی موجود تھے۔ تو پھر ضعیف حدیث ان شاگردوں کے نالج میں تو تھی ہی، تو پھر یہ پوائنٹ کیسے ویلڈ ہوتا ہے جی کہ اس ٹائم عراق کے اندر یہ ضعیف اور صحیح احادیث کا یعنی مکس ہونا، وہ معلوم ہونا مشکل تھا، جبکہ وہ دونوں صحابی تھے اور ان کے شاگرد بھی تھے۔ یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ ایسا نہیں تھا کہ کسی کو بھی صحیح احادیث یا ضعیف احادیث کی پہچان ہی نہیں تھی، ایسا نہیں تھا، لیکن وہ یہ تھا کہ جو ضعیف احادیث تھیں یا موضوع تھیں یا جھوٹ تھا، اس کا غلبہ زیادہ تھا، اس کا غلبہ زیادہ تھا، اور جو ہے اس کی پہچان صحیح اور ضعیف کی پہچان جس طرح اگلے ادوار میں جا کے ہوئی امام بخاری رحمہ اللہ کے دور میں، اور اس کے بعد کے ادوار میں جس طرح بہت واضح طور پہ ایک لکیر کھینچ دی گئی صحیح اور ضعیف کے درمیان، اتنی واضح لکیر اس زمانے میں بھی موجود نہیں تھی۔ تو یہ جو ہے نا وجہ بنی تھی اور وجہ بنی ہوگی، ورنہ بعض علماء تو ظاہر ہے کہ موجود تھے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر بعض صحابہ کرام موجود تھے، لیکن اتنا واضح فرق ابھی تک موجود نہیں تھا۔ تو بجائے اس کے کہ وہ ان کی روشنی میں اپنے بڑوں کی معذوری میں کی جانے والی کوتاہیوں کی تلافی کرتے، انہوں نے ان سے منقول فروعی مسائل کو نصوص کا درجہ دیا، اور اپنے بنائے ہوئے اصولوں میں سے اگر کسی چیز کو ان سے متصادم پایا تو اسے ایسی شکل دے دی کہ وہ ان سے متصادم نہ رہے۔ ظاہر ہے کہ ایسی صورتحال میں اگر ان کے بہت سے اصول نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے انتہائی چھان پھٹک کے ساتھ منقول صحیح احادیث کے خلاف پڑیں تو کوئی تعجب کی بات نہیں ہے، لیکن اپنے اس اصول پر اعتماد کرتے ہوئے انہوں نے ایسی بہت سی احادیث کو رد کر دیا۔ ذیل میں ہم چند احادیث کا بطور مثال ذکر کرتے ہیں جنہیں ان حضرات نے اپنے اسی اصول کے تحت رد کیا ہے، حالانکہ وہ اپنی اسناد کے اعتبار سے انتہائی پختہ اور اپنے مضامین کے اعتبار سے انتہائی واضح اور صریح ہیں، اور ان میں اکثر وہ ہیں جو اللہ کی کتاب کے بعد روئے زمین پر صحیح ترین کتابوں بخاری و مسلم میں منقول ہیں۔ تو یہ جو اصول تھا نا ان کا، یہ جو اصول ہے کہ کسی بھی حدیث کو، اخبار احاد کو، خبر واحد کو قرآن کے ظاہر پر پیش کیا جائے گا، اگر وہ اس کے مطابق ہو تو لیا جائے گا، اگر وہ اس کے مطابق نہ ہو تو اس حدیث کو چھوڑ دیا جائے گا۔ اس کی بعض مثالیں، نماز میں طمانینت یعنی سکون اور اطمینان اختیار کرنے سے متعلق وہ صریح اور محکم احادیث، جن میں سے ایک یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس شخص کی نماز نہیں ہوتی جو اپنے رکوع و سجود میں اپنی کمر سیدھی نہیں کرتا۔ اب یہ صحیح حدیث ہے کہ اس شخص کی نماز نہیں ہے جو کمر میں اپنی رکوع میں اپنی کمر کو سیدھا نہیں کرتا۔ ان تمام احادیث کو انہوں نے اللہ تعالیٰ کے ارشاد یا ایھا الذین آمنوا ارکعوا واسجدوا، اے ایمان لانے والوں رکوع کرو اور سجدہ کرو کی ظاہری و عمومی دلالت سے رد کر دیا۔ انہوں نے یہ جو حدیث ہے کہ نماز میں رکوع کے دوران کمر کو سیدھا کرنا چاہیے، کمر سیدھی ہونی چاہیے، اس کو یہ جو آیت ہے یا ایھا الذین آمنوا ارکعوا واسجدوا، اے ایمان والو تم جو ہے رکوع کرو اور سجدہ کرو، اس پہ پیش کیا، اس آیت پہ پیش کیا۔ تو انہوں نے کہا کہ اس آیت میں تو اس طرح کی کوئی بات نہیں کہی گئی، قرآن نے تو یہ نہیں کہا کہ قرآن نے صرف اتنا کہا ہے کہ رکوع کرنا ہے، قرآن نے یہ نہیں کہا کہ رکوع میں کمر سیدھی ہونی چاہیے۔ تو اس بنیاد پہ انہوں نے اس حدیث کا رد کر دیا۔ وضو اور غسل میں بھی دوسری عبادتوں کی طرح نیت کے ضروری ہونے کا حکم، جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انما الاعمال بالنیات، اعمال کا اعتبار نیتوں ہی سے ہے، اسے انہوں نے اللہ تعالیٰ کے ارشاد اذا قمتم الی الصلاۃ فاغسلوا وجوہکم، جب تم نماز کے لیے کھڑے ہو تو اپنے چہرے دھو لو، کی ظاہری عمومی دلالت سے رد کر دیا، یعنی یہ کہ یہاں منہ دھونے کے ساتھ نیت کا کوئی ذکر نہیں کیا گیا۔ تو
یعنی جب اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جب تم نماز کے لیے جاؤ تو تم نے غسل کرنا ہے اور اپنے چہروں کو دھونا ہے، تو انہوں نے کہا کہ یہاں پہ وضو سے پہلے نیت کرنا ضروری نہیں، وضو کی نیت کرنا ضروری نہیں ہے، کیونکہ یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے نیت کا ذکر ہی نہیں کیا، جبکہ صحیح حدیث ہے کہ انما الاعمال بالنیات، سارے اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے، تو نیت کرنا ضروری ہے وضو سے پہلے حدیث کے مطابق، لیکن انہوں نے اس حدیث کو رد کر دیا قرآن کی اس آیت کی بنیاد پہ۔ اور تیسری مثال ہے وہ محکم و صریح احادیث جن میں نماز میں قرآن کی تلاوت کے لیے سورہ فاتحہ کو متعین کرنے کا حکم دیا گیا ہے، جیسے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب، جس شخص نے سورہ فاتحہ نہیں پڑھی اس کی کوئی نماز نہیں ہے۔ ان تمام احادیث کو انہوں نے اللہ تعالیٰ کے ارشاد فقرؤوا ما تیسر من القرآن، قرآن کا جو حصہ آسان ہو اس کی قرأت کر لو کی ظاہری اور عمومی دلالت سے رد کر دیا۔ اس میں رد کس طرح ہوا ہے کو بتائے گا؟ شیخ صاحب جو فقرؤ ما تیسر من القرآن تھا یہ عموم تھا، اور اس عموم کی تھا۔ تخصیص کی گئی تھی نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتح الکتاب، تو انہوں نے اس تخصیص کو ختم کر، انہوں نے کہا کہ کیونکہ یہ حدیث جو ہے وہاں پر جو قرآن کا قطعی ثبوت اور قطعی دلالہ ہے تو ہم اس کا ہی مطلب لیں گے، تو انہوں جی نے بالکل صحیح۔ عموم تخصیص کو ختم کر کے عموم کو دیا۔ ہاں، یعنی انہوں نے یہ کہا کہ قرآن نے تو صرف اتنا کہا ہے کہ تم قرآن کا جو حصہ آسان ہے اس کو پڑھ لو، قرآن نے تو سورہ فاتحہ کا تذکرہ نہیں کیا، تو انہوں نے کہا کہ یہ بات جو ہے نا ایک اضافی بات ہے، جو حدیث میں آیا ہے کہ اس شخص کی نماز ہی نہیں ہے جو فاتحہ نہیں پڑھتا، تو انہوں نے قرآن کے ظاہر کے اعتبار سے اس حدیث کا رد کر دیا، اور اسی وجہ سے ان کے ہاں امام جب پڑھ رہا ہو جہری فاتحہ تو پڑھنا ضروری نہیں ہے، نہیں پڑھی جائے گی۔ تو اس طرح کی جو ہے نا کچھ اور احادیث انہوں نے پیش کی ہیں جس کی بنیاد پہ یہ آپ دیکھ لیجئے گا، جس کی بنیاد پہ جو ہے نا رد کر دیا گیا، اخبار احاد کو رد کر دیا گیا۔ یہاں ہم نے بطور مثال صرف چند احادیث کا ذکر کیا ہے، ورنہ ان کی اصل تعداد بہت زیادہ ہے۔ انہیں رد کرتے ہوئے وہ کہتے ہیں کہ یہ قرآن پر اضافہ ہیں، اس لیے اس کی ناسخ ہیں، اور قرآن کا نسخ اخبار احاد سے نہیں ہو سکتا۔ وہ کہتے ہیں کہ یہ جو اخبار احاد ہیں، احادیث ہیں، ان میں ایک نیا حکم بتایا گیا ہے، ایک انڈیپینڈنٹ حکم بتایا گیا ہے، تو اس اعتبار سے یہ قرآن پر اضافہ ہیں، اور قرآن کی اضافے کا مطلب یہ ہے کہ یہ قرآن کی ناسخ ہیں، قرآن کی کسی آیت کو منسوخ کر رہی ہیں۔ تو وہ کہتے ہیں کہ جو قرآن کا نسخ ہے وہ اخبار احاد سے ہو نہیں سکتا، لیکن یہ حقیقت ہے کہ اپنے اس اصول کو توڑنے میں امام ابن قیم رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ لیکن یہ حقیقت ہے کہ اپنے اس اصول کو توڑنے میں بھی یہ سب سے پہلے ہیں، کیونکہ انہوں نے نبی سے وضو ہونے، وطر کے واجب ہونے، مہر کے 10 درہم سے کم نہ ہونے، نماز میں کہکہا سے نماز اور وضو دونوں کے باطل ہو جانے، نماز جمعہ کے لیے مصر جامع کی شرائط ہونے، جس کا امام ہو تو امام ہی کی قرات اس کے لیے قرات ہونے، اور نکاح میں 2 گواہوں کے ضروری ہونے سے متعلق احادیث کو قبول کیا ہے۔ لطف یہ ہے کہ جس حدیث میں نکاح میں 2 گواہوں کے ضروری ہونے کا ذکر ہے اس میں 2 گواہوں ہی کا ذکر نہیں بلکہ ولی اور 2 عادل گواہوں کا بھی ذکر کیا گیا ہے۔ اس حدیث کے بارے میں وہ یہ کہتے ہیں کہ اس کی روح سے نکاح میں صرف 2 گواہ شرائط ہیں اور ان کے عادل ہونے کی بھی شرط نہیں ہے، اس لیے چاہے وہ فاسق ہوں، اور ولی کا ہونا بھی شرط نہیں ہے، کیونکہ اس سے تو انہوں نے اس وقت پیچھا چھڑا لیا تھا جب انہوں نے لا نکاح الا بولی والی حدیث کو رد کیا تھا۔ یعنی امام ابن قیم رحمہ اللہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو احناف نے یہ اصول بتایا کہ اخبار احاد میں جو چیز اضافی ہوگی قرآن سے اس کو جو ہے نا قرآن کے ظاہر پر عام پر پیش کیا جائے گا، اگر وہ اس کو قبول کرے تو اس کو لیا جائے گا ورنہ اس کو رد کر دیا جائے گا۔ تو وہ کہتے ہیں کہ احناف نے خود ہی اپنے اس اصول کو جو ہے بہت ساری جگہوں پہ چھوڑ دیا۔ مثال کے طور پہ انہوں نے یہ والی چیزیں بتائی ہیں کہ نبی سے وضو ہونے، وطر کے واجب ہونے، انہوں نے وطر کو واجب کہا ہے، حالانکہ قرآن میں تو اس کا کوئی تذکرہ موجود نہیں ہے کہ وطر واجب ہے۔ مہر کے 10 درہم سے کم نہ ہونے، یعنی ان کے نزدیک جو مہر حق مہر ہے ایک بیوی کا وہ 10 درہم سے کم نہیں ہو سکتا، اس سے زیادہ ہوگا، تو اس بات کا بھی تذکرہ قرآن کریم میں موجود نہیں ہے، صرف حق مہر کی بات کی گئی ہے۔ تو یہ چیزیں انہوں نے پھر کیوں قبول کی ہیں اگر ان کا یہ اصول ہے کہ قرآن کے ظاہر پر پیش کیا جائے گا؟
اور جو چیزیں اس کو نہ قبول کریں ان کو رد کر دیا جائے گا. تو وہ کہتے ہیں کہ احناف نے خود ہی جہاں پہ ان کا دل کیا انہوں نے جو ہے نا اضافہ بھی کر لیا اخبار احاد کی بنیاد پہ, اور جہاں دل کیا انہوں نے ان چیزوں کو چھوڑ بھی دیا. علاوہ ازیں انہوں نے کچھ اور احادیث کو بھی قبول کیا جن کے قبول کرنے میں دوسرے بھی ان کے ساتھ شریک ہیں, اور وہ اس لیے کہ یہ محدثین کی شرائط کے مطابق قابل قبول ہیں. جیسے پھوپھی اور بھتیجی یا خالہ اور بھانجی کو بیک وقت نکاح میں رکھنے کی حرمت, بوزوں پر مسا کے جواز, دانتوں والے درندوں اور پنجوں والے پرندوں کی حرمت, قاتل کے وارث نہ بن سکنے, رضاعت سے ان تمام رشتوں کا محرم بن جانے جو خون کی وجہ سے محرم ہیں, اور حائضہ عورت کے نماز نہ پڑھنے اور روزہ نہ رکھنے سے متعلق احادیث. حالانکہ یہ تمام احادیث بھی ان کے اس اصول کی روح سے قرآن پر اضافہ ہیں. حالانکہ یہ ساری چیزیں انہوں نے قبول کی ہیں. ان تمام احادیث کو قبول کرنے, اچھا احناف نے ان احادیث کو کیوں لے لیا, کیوں قبول کر لیا حالانکہ وہ ان کے اصول کے خلاف تھیں؟ تو اس بارے میں احناف یہ کہتے ہیں ہم نے ان کو اس لیے قبول کر لیا ہے کیونکہ وہ مشہور احادیث تھیں. وہ اخبار احاد اگر تھیں بھی تو وہ مشہور اخبار احاد تھیں. تو ان تمام احادیث کو قبول کرنے میں ان کی دلیل یہ ہے کہ یہ مشہور احادیث ہیں. حالانکہ یہ مشہور احادیث نہیں ہیں بلکہ اخبار احاد ہیں, اور ان میں سے اکثر کا حال یہ ہے کہ وہ علماء اور غیر علماء کی زبانوں پر کسی سند کے بغیر شہرت پا گئی تھیں, اور انہوں نے مشہور ہونے کا مرتبہ ان حضرات کی نگاہ میں اس وقت پایا جب ان کے ائمہ نے انہیں قبول کر لیا. وہ کہتے ہیں کہ ہم نے ان احادیث کو اس لیے قبول کیا کیونکہ یہ مشہور ہیں. تو صحیح بات یہ ہے کہ وہ ساری مشہور احادیث نہیں تھیں, اور اگر انہوں نے ان احادیث کو قبول کیا ہے تو اس بنیاد پہ کیا ہے کہ ان کے ائمہ نے ان کو قبول کر لیا تھا. صرف یہ بنیاد ہے, کوئی اور بنیاد نہیں ہے. اچھا دوسرا اصول یا ساتواں اصول یہ کہ اگر اخبار احاد سنت مشہورہ کے بھی خلاف پڑھیں چاہے ان کے ظاہر ہی سے, تو انہیں قبول نہ کیا جائے. سنت مشہورہ سے ان کی مراد وہ اخبار احاد ہیں جنہیں ان کے ائمہ نے اختیار کیا اور ان کا مرتبہ محض اس لیے بلند ہوا اور وہ سنت مشہورہ بن گئیں کہ انہوں نے انہیں اختیار کر لیا, جیسا کہ ہم ابھی بتا چکے ہیں. انہوں نے اپنے اس اصول کے تحت بھی صحیح احادیث کی ایک بڑی تعداد کو رد کیا ہے. مثلا وہ محکم اور صریح احادیث جن کی 25 سے زائد صحابہ نے روایت کی ہے, اور ان میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ منورہ کو بھی اسی طرح حرم قرار دیا ہے جس طرح مکہ مکرمہ حرم ہے اور اس میں شکار حرام ہے. ان تمام احادیث کو انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد اے ابو عمیر تمہارے ممولے کا کیا ہوا کی ظاہری دلالت سے رد کر دیا ہے. یعنی جو حرم ہے وہ جس طرح مکہ مکرمہ حرم ہے اسی طرح مدینہ منورہ حرم ہے احادیث کے مطابق, اور اس بارے میں مدینہ منورہ کے حرم ہونے کے بارے میں کئی احادیث مروی ہیں. لیکن احناف نے کیا کیا کہ ایک حدیث کی بنیاد پہ جس میں اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے ابو عمیر جو کہ ایک چھوٹے بچے تھے اور انہوں نے ایک چڑیا پکڑ رکھی تھی, وہ بعد میں مر گئی, تو اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام اس کو کہا کرتے تھے یا ابا عمیر ما فعل النغیر, اے ابو عمیر تمہاری چڑیا کا کیا بنا, محبت سے اس کو پوچھا کرتے تھے. تو احناف یہ کہتے ہیں کہ جب اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے ابو عمیر سے یہ کہا کہ تمہاری چڑیا کا کیا بنا, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ مدینہ منورہ جو ہے وہ وہاں پہ جو حرم ہے اس میں شکار جائز ہے. تو وہ اس بنیاد پہ کہتے ہیں کہ وہاں پہ شکار جائز ہے. حالانکہ اگر یہ جائز ہے اور اس کے ساتھ وہ مدینہ منورہ کو حرم بھی کہتے ہیں تو اس کے حرم ہونے کا کیا مطلب ہے؟ حرم تو وہی ہوتا ہے جہاں کوئی پابندی ہو. وہ محکم و صریح احادیث جن میں بتایا گیا ہے کہ معمولی مالیت کے مہر سے بھی چاہے وہ لوہے کی انگوٹھی ہی کیوں نہ ہو نکاح ہو سکتا ہے, ان احادیث کو انہوں نے ایک ناقابل اعتبار حدیث رد کر دیا جس میں کہا گیا ہے کہ 10 درہم سے کم مہر نہیں ہے. تو یعنی وہ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ احناف کا جو دوسرا اصول ہے کہ اخبار احاد سنت مشہورہ کے بھی خلاف پڑھیں چاہے ان کے ظاہر ہی سے, تو انہیں قبول نہ کیا جائے گا. اگر اخبار احاد جو ہے نا سنت مشہورہ کے خلاف پڑھ رہی ہیں اور ان کا آپس میں جو ہے وہ کنٹرڈکشن ہو گیا ہے, تو اس صورت میں سنت مشہورہ کو لیا جائے گا اور اخبار احاد کو چھوڑ دیا جائے گا. تو یہ وہ مثالیں بتا رہے ہیں کہ جو ہے نا یہ جو مثالیں ہیں یہ تو ان کے اپنے ہی اصول کے خلاف پڑھ رہی ہیں, تو پھر انہوں نے یہاں پہ جو ہے نا اپنے اس اصول کو کیوں چھوڑا نہیں ہے. تو یہ ساری وہ مثالیں بیان ہو رہی ہیں, یہ آپ دیکھ لیجئے گا. اس کے بعد جو تیسرا اصول ہے یا 8واں اصول ہے وہ یہ ہے کہ حدیث کو اس وقت قبول نہ کیا جائے جب اس کے راوی کا عمل اس کے خلاف ہو.
حدیث کو اس وقت قبول نہیں کیا جائے گا جب اس کے راوی کا جو عمل ہوگا اس یعنی ایک راوی ہیں وہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف منسوب ایک بات بتا رہے ہیں، تو ان راوی کا جو اپنا عمل ہے اس حدیث کے مطابق ہونا چاہیے. اگر ان راوی کا عمل اس حدیث کے خلاف ہوگا تو اس صورت میں اس حدیث کو چھوڑ دیا جائے گا. احناف کا یہ تیسرا یا 8واں اصول ہے. اپنے اس اصول کے تحت انہوں نے اس حدیث کو رد کر دیا جس کے راوی صحیحین میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، اور اس میں حکم دیا گیا ہے کہ اگر کسی برتن میں کتا منہ ڈال دے تو اسے 7 مرتبہ دھویا جائے، کیونکہ ان کے کہنے کے مطابق حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فتویٰ دیا کہ برتن کو 3 بار دھو لیا جائے تو وہ پاک ہو جاتا ہے. یعنی وہ کہتے ہیں کہ جو روایت ہے نا صحیحین میں، اس میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ برتن کو 7 مرتبہ دھویا جائے گا اگر کتا اس میں منہ ڈال دے، اور 8ویں دفعہ جو ہے نا مٹی کے ساتھ دھویا جائے گا. اور وہ کہتے ہیں کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اپنا فتویٰ یہ تھا کہ برتن کو 3 بار دھویا جائے تو وہ پاک ہو جاتا ہے. تو اس بنیاد پہ چونکہ راوی کا اپنا عمل، ان کا اپنا قول، ان کا اپنا فتویٰ اس حدیث کے خلاف ہے، تو انہوں نے اس بنیاد پہ حدیث کو چھوڑ دیا. اسی طرح انہوں نے عورت کے نکاح میں ولی کے ضروری ہونے کی وہ حدیث بھی رد کر دی ہے جس کی روایت صحیحین میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے آئی ہے، کیونکہ ان کے کہنے کے مطابق حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے اپنے بھائی عبد الرحمن بن ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی کا نکاح ان کی اجازت کے بغیر کر دیا تھا. تو اس بنیاد پہ جو حدیث ہے نا کہ لا نکاح الا بولی، تو انہوں نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے اس عمل کی بنیاد پہ اس حدیث کو رد کر دیا. لیکن حقیقت یہ ہے کہ اپنے اس اصول پر عمل کرنے میں وہ تضاد کے شکار ہیں، کیونکہ انہوں نے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے منقول اس ناقابل اعتبار حدیث کو تو لے لیا کہ معتوہ یعنی بے عقل کی طلاق کے سوا ہر طلاق جائز ہے، اور ان کے اس فتویٰ کو چھوڑ دیا کہ مکرہ یعنی جس پر جبر کیا جائے، جو مجبور کیا جائے اور تکلیف دیے جانے والے کی کوئی طلاق نہیں. یعنی کئی جگہوں پہ انہوں نے خود ہی اپنے اس اصول کو چھوڑ دیا، اس اصول کا رد کر دیا. اس کے بعد ان کا اگلا جو اصول ہے، چوتھا اصول، یہ کہ حدیث کو اس وقت قبول نہ کیا جائے جب اس کا راوی غیر فقیہ ہو اور وہ ہر طرح سے قیاس کے خلاف ہو. جب راوی جو ہے وہ غیر فقیہ ہے تو اس بنیاد پہ اس حدیث کو چھوڑ دیا جائے گا، اور اس بنیاد پہ بھی کہ وہ حدیث قیاس کے خلاف ہو. اپنے اس اصول کے تحت انہوں نے بہت سی ان احادیث کو رد کر دیا ہے جن کے راوی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. جیسے صحیحین میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے منقول یہ حدیث کے اونٹنیوں اور بکریوں کے تھن نہ باندھو، یعنی ان کا دودھ زیادہ دکھانے کے لیے. اس کے بعد جو انہیں خریدے اسے دودھ دھونے کے بعد اختیار ہے کہ انہیں پسند کرے تو رکھے اور پسند نہ کرے تو 1 سا کھجور ساتھ دے کر انہیں واپس کر دے. تو انہوں نے کیا کیا کہ یہ کہا کہ اس روایت کے جو راوی ہیں وہ غیر فقیہ ہیں، تو اس بنیاد پہ انہوں نے اس حدیث کا رد کر دیا. اسی طرح انہوں نے صحیح بخاری میں حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی حدیث رد کر دی ہے کہ کچھ لوگ مدینہ آئے لیکن انہیں وہاں کی آب و ہوا راس نہ آئی اور ان کے پیٹ، یہ مائک ذرا آف کر دیں. نہیں وہ سامنے سے ملے گی. اسی طرح انہوں نے صحیح بخاری میں حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی حدیث رد کر دیا ہے کہ کچھ لوگ مدینہ آئے لیکن انہیں وہاں کی آب و ہوا راس نہ آئی اور ان کے پیٹ پھول گئے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اونٹوں کا دودھ اور پیشاب پینے کی اجازت دی. ان حضرات کے اس اصول میں علم و اجتہاد سے بہرور بہت سے صحابہ کے ساتھ بے ادبی کا پہلو تو پایا ہی جاتا ہے، لیکن اس کے ساتھ یہ بھی حقیقت ہے کہ اس کا کوئی ثبوت امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ سے نہیں ملتا. تو ان کا یہ اصول جو ہے نا، اس میں ایک بے ادبی کا پہلو ہے صحابہ کرام سے متعلق. 5واں اصول یہ کہ حدیث کو اس وقت قبول نہ کیا جائے جب اس کا تعلق بلوائے عامہ سے ہو. جب ایک ایسی بات جس کا تعلق ایک اجتماع کے ساتھ ہے، عام لوگوں کے ساتھ ہے، تو اس حدیث کو بلوائے عامہ کے علم میں وہ حدیث ہونی چاہیے. اس سے ان کی مراد یہ ہے کہ وہ کسی ایسے مشہور واقعہ کے بارے میں ہو جو سب کے سامنے ہوا ہو، پھر بھی اسے لوگوں کی ایک بڑی تعداد نے نقل نہ کیا ہو. یعنی کوئی ایسا واقعہ جو کہ ایک بڑی تعداد کے لوگوں کے سامنے ہوا ہو لیکن اس کو روایت جو ہے وہ چند لوگوں نے کیا ہو.
تو इस बुनियाद पे भी वो उस हदीस को छोड़ने के कायल हैं। अपने इस उसूल के तहत उन्होंने बहुत सी सही अहादीस को रद्द कर दिया, जैसे नमाज में रफुल यदैन की अहादीस और बगैर रुकावट के शर्मगाह को हाथ लगाने से वुजू के जरूरी हो जाने की हदीस। लेकिन साथ ही उन्होंने इस नौ की बहुत सी अहादीस को कबूल भी किया है, जैसे वितर के वाजिब होने की हदीस और नमाज में कहकहा से वुजू के जरूरी हो जाने की हदीस। हालांकि इन सब का ताल्लुक बुलवाए आमा से है, चुनांचे दोनों की नौयत अलग अलग बताने में उन्हें सख्त मेहनत का सामना करना पड़ा है। और उन्होंने तस्लीम किया कि उलमाए उसूल और उलमाए हदीस की अक्सरियत बुलवाए आमा से मुतालिक हदीस को कबूल करते हैं अगर उसकी सनद सही हो। तो बुलवाए आमा से मुतालिक उनका उसूल यह है कि अगर कोई बात एक बड़े मजमे के सामने हुई हो, बड़े लोगों के सामने हुई हो, तो उसको रिवायत करने वाले भी उतने ही ज्यादा होने चाहिए, उसको रिवायत करने वाले चंद एक नहीं होने चाहिए। तो लेकिन साथ ही उन्होंने कई जो है ना अहादीस को कबूल कर लिया है जिनका ताल्लुक बुलवाए आमा के साथ था, लेकिन उसको रिवायत करने वाले चंद साहबा कराम थे, जिस तरह के उन्होंने वित्र वगैरह की मिसाल दी है। नंबर 6 आखिरी उनका उसूल यह है कि हदीस को उस वक्त कबूल ना किया जाए जब सहाबा और ताबीन के ज़माने में उस पर लोगों ने अमल करना छोड़ दिया हो। अगर सहाबा और ताबीन के ज़माने में लोगों ने अमल करना छोड़ दिया हो तो इस बुनियाद पर भी हदीस को कबूल नहीं किया जाएगा। इस उसूल का उन्होंने तज़किरा किया है और शायद इससे उनका मकसद नमाज में रुकू से पहले और उसके बाद रफुल यदैन और आमिल बिल जहर से मुतालिक अहादीस को मनसूख या मतरूक साबित करना है, क्योंकि कूफा और बाज़ दूसरे शहरों में ताबीन के ज़माने में लोगों ने उन पर अमल करना छोड़ दिया था। गोया उन्होंने अहले कूफा के अमल को इजमा करार दे लिया, हालांकि वो इजमा नहीं है, और अगर होता भी तो सबका इत्तेफाक है कि इजमा से किताब और सुन्नत का कोई नस मनसूख नहीं हो सकता। अच्छा, तो ये उनका जो है ना आखिरी उसूल है कि जब सहाबा ताबीन के ज़माने में लोगों ने अमल करना छोड़ दिया हो तो उस बुनियाद पे भी हदीस को कबूल नहीं किया जाएगा। तो ये जो है ना अहनाफ के पांचवों उसूल और 7 अगले उसूल, ये उनका तज़किरा है। उसके बाद मालिकिया हैं, उन्होंने जिस तरह की हमने तज़किरा किया था कि उन्होंने 2 उसूलों का इजाफा किया, यानी 5 वो वाले और 2 ये वाले, तो 7 हो गए। तो उनमें से जो पहला उसूल है, ये छठा उसूल है, वो ये है कि हदीस को उस वक्त कबूल नहीं किया जाएगा जब वो कुरान के ज़ाहिर और आम के खिलाफ पड़े और उसकी तायीद ना इजमा से होती हो और ना अमले अहले मदीना से और ना कियास से। इसकी वजह यह है कि मालिकिया के नज़दीक कुरान का ज़ाहिर और खबर अहाद दोनों की दलालत ज़न्नी है। यानी मालिकिया के नज़दीक कुरान का जो ज़ाहिर और खबर अहाद दोनों की वो दोनों दलालत में ज़न्नी है। इसलिए इजमा या अमले अहले मदीना या क़ियास से उन दोनों में से जिसकी तायीद होती हो उससे वो दूसरे पर मुकद्दम करते हैं। इस उसूल के तहत इमाम मालिक ने कई सही अहादीस को रद्द किया, जैसे ये हदीस के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पंजा रखने वाले परिंदों का गोश्त खाने से मना फरमाया। इसको उन्होंने अल्लाह ताला के इरशाद कि कह दीजिए कि जो वही मेरे पास आई है उसमें तो मैं कोई चीज ऐसी नहीं पाता जो किसी खाने वाले पर हराम हो, इल्ला ये कि वो मुर्दार हो या बहाया व खून या सुअर का गोश्त, की ज़ाहिरी दलालत से रद्द कर दिया। तो इसी तरह उन्होंने अल्लाह ताला के इरशाद और हमने घोड़े खच्चर और गधे पैदा किए ताकि तुम उनकी सवारी करो और वो तुम्हारे लिए ज़ीनत होंगी, ज़ाहिरी दलालत के तहत वो अहादीस रद्द कर दी जिनमें घोड़े का गोश्त हलाल करार दिया गया है। तो इस उसूल की बुनियाद पे भी उन्होंने अहादीस को कबूल करने से इनकार किया है। दूसरा उसूल ये कि हदीस को उस वक्त कबूल ना किया जाए जब वो अमले अहले मदीना के खिलाफ हो। इमाम मालिक जो है वो अमले अहले मदीना को बहुत ज़्यादा अहमियत देते हैं और वो कहते हैं कि हदीस का अमले अहले मदीना के मुताबिक होना ज़रूरी है। अगर कोई हदीस ऐसी हो कि जो अमले अहले मदीना यानी जो अहले मदीना के रहने वाले लोग हैं उनके अमल के खिलाफ होगी तो उस हदीस को छोड़ा जाएगा। उनके इस उसूल की वजह मालिकिया का ये मफरूज़ा है कि इमाम मालिक के ज़माने में अहले मदीना का जो अमल था वो अहद सहाबा से मनकूल चला आ रहा था। उसमें उन्होंने 2 पहलुओं से गलती की है। एक इस पहलू से कि अमले अहले मदीना तमाम मुसलमानों के लिए हुज्जत है, क्योंकि उसकी ये हैसियत खुद इमाम मालिक की नज़र में ना थी। तो ये उनका दूसरा उसूल है, इसको भी आप देख लीजिएगा। उसके बाद जो एक ऐसी रिवायत जो कि गैर मुत्तसिल हो, उसकी कितनी अकसाम है, तो उसके बारे में हमने पढ़ा था। वो 3 तरह की होती है, या वो मुनक़ते होगी, या मौसल होगी, या वो मुरसल होगी। तो मुनक़ता वो होती है जिसकी सनद में सहाबी तक पहुंचने से पहले कोई रावी एक जगह से या एक से ज्यादा जगहों से साकित हो गया हो। एक या एक से ज्यादा जगहों से कम अज कम अगर एक जगह से भी हो गया तो उस हदीस को हम मुनक़ते कहेंगे। और दूसरी है मौजल, यानी वो जिसकी सनद में सहाबी तक पहुंचने से पहले पैदर पे 2 या 2 से ज्यादा रावी साकित हो गए हों। यानी अगर 2 रावी साकित हो जाएं तो इस सूरत में कम से कम 2 रावी अगर साकित हों तो उसको हम मौजल कहेंगे। अगर एक हो तो मुनक़ते
कम से कम एक हो तो मुनक़ते, और अगर कम से कम 2 हो तो मौज़ल, और अगर जो है ना सहाबी मिस हो जाए, जो ताबी हैं वो डायरेक्ट अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम से बयान करें और सहाबी का नाम जिक्र ना करें, तो इसको हम मुरसल कहते हैं। तो ये फ़र्क है मुनक़ते, मौज़ल और मुरसल में। उसके बाद अफ़आल रसूल का मुख्तसर सी बहस है, इसको आप खुद ही देख लीजिएगा, बहुत ही आसान बहस है। तो ये इस तरह जो हमारा आज का जो सुन्नत का चैप्टर है वो मुकम्मल होता है। उसमें हमने पढ़ी हैं शराइत मुहद्दिसीन की या जमहूर की, उसके बाद अहनाफ की शराइत पढ़ी हैं और डिटेल से पढ़ी हैं। उसके बाद मालिकिया की शराइत को मुख्तसरन हमने देखा है, और उसके बाद जो है ना गैर मुत्तसिल हदीस, उसकी अक़साम को हमने देखा है। तो यहीं पे आज हम ख़त्म करते हैं।